روایت میں آتا ہے جہنمی ہزاروں سال روئیں گے، حتیٰ کہ ایک دوسرے کے سامنے قطار بنا کر بیٹھیں گے اور جس طرح کتے بونگتے ہیں اسی طرح بونگنا شروع کر دیں گے۔ کئی ہزار سال تک رونے کی وجہ سے ان کی آوازیں کتوں کی بونگنے کی سی بن جائے گی۔ اللہ تعالیٰ پھر بھی ان پر رحم نہیں فرمائیں گے، بلکہ ان کفار و مشرکین اور منافقین کے بارے میں فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ اللہ ہمیں نکال دیجئے۔ اے دوست، آج تیری آنکھ کا ایک آنسو اللہ کی رحمت کو کھینچ سکتا ہے۔ تو 2 آنسو بہائے گا تو اللہ تعالیٰ تیرے گناہوں کو دھو کر رکھ دیں گے۔ اگر آج اس دنیا میں نہیں روئے گا تو پھر جہنم میں ہزاروں سال رو رو کر بھونکنے والے کتوں جیسی آواز بن جائے گی، مگر اللہ تعالیٰ پھر بھی رحم نہیں آئے گا۔ ذرا بتاؤ تو صحیح، جس کو آگ کے اندر ڈال دیا جائے وہ بہتر ہے یا وہ جس کی قیامت کے دن اللہ تعالی امن عطا فرمائے گے؟ تو سچی بات تو یہ، جس کو قیامت کے دن امن مل گیا، مغفرت مل گئی، وہی خوش نصیب ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں جنت کی نعمتیں عطا فرمائے۔